महंगाई, करप्शन और सियासी खेल, जुल्म और बर्बरियत का दौर दौरा। वो जो आए थे गरीब की गुर्बत को मिटाने, लगता है गरीब को ही मिटा के दम लेंगे। मफादात, मसलहत और मुनाफकत, कौन है जो इन मसाइल पे बात करे? मसाइल जब बढ़ेंगे तो सवाल तो उठेगा। वसीम साहब, उर्दू बोलने वालों की एक शिकायत है कि सरकारी मुलाजमतों के दरवाजे उनके ऊपर हमेशा से बंद रहे हैं। क्या MQM के पास इन दरवाज़ों को खोलने का कोई हल मौजूद है? देखिए, MQM के पास शुरू से हर चीज़ का हल रहा है। अच्छा, वो हल क्या है? वो कोई सियासत नहीं है, वो कोई सिर्फ उर्दू स्पीकिंग की फेवर नहीं है। MQM एक बात करती है शुरू दिन से कि आप मेरिट नाफिज कर दें, जो मुकाबले में वो आगे बढ़ जाएगा। बड़ा सिंपल सा बात है। हम तो ये बात करते ही नहीं कि आप सिर्फ महाजरों को नौकरी दें। हम तो कहते हैं नौकरी मुलाजमत सबको मिलनी चाहिए, चाहे वो महाजिर हों, चाहे वो पख्तून हों, चाहे वो सिंधी हों, चाहे वो बल्लोच हों। मसला इस पाकिस्तान में रहने वाले हर शहरी का हक है कि उसको सरकारी मुलाजमत दी जाए। और फिर उसका हक ज़्यादा है कि जो मेहनत करता है, जो तालीम हासिल करता है, जो ईमानदारी से आगे बढ़ता है, जिनके माँ बाप की एक पूरी इन्वेस्टमेंट अपनी औलाद पे होती है कि जब वो बड़े होंगे किसी अच्छी जगह मुलाजमत करेंगे तो उनके बुढ़ापे का सहारा बनेंगे। यहाँ पे मसला जो है ना मेरिट का है, यहाँ पे मसला विल का ना होना है, यहाँ पे मसला नीयत का ख़राब होना है। यहाँ पे मसला सिर्फ ये है कि हम इख्तियार पे काबिज रहें अपने लोग। आप बिलीव करेंगे यहाँ पे ऐसे भी लोग हैं, अगर आप इसको असेसमेंट करें सिंध में कि लोगों की 2-2 3-3 जॉब्स हैं, जॉब पे जाते ही नहीं है। वो सिर्फ महीने की वो अपनी तनख्वाह लेते हैं और भुट्टू साहब जिंदा हैं उनके नारे लगा रहे होते हैं। वसीम साहब, एक मेरा सवाल है कि ये PSP और MQM बहाली तहरीक का अलहाक हो गया है, तो इनको कामयाब बनाने के पीछे किन ताकतों का हाथ है? कुछ कहेंगे आप इस बारे में? देखिए, ताकतें नहीं है, ज़रूरत इस बात की महसूस की जा रही थी कि कराची, हैदराबाद, सिंध के शहरी इलाके जो उर्दू स्पीकिंग अक्सरियती इलाके हैं और जिनको हम महाजिर भी कहते हैं, हमें इस पर फ़ख्र है क्योंकि महाजिर जो है वो निस्बत है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। और हमने इस वतन अजीज़ के लिए हमारे आबा व अजदाद ने एक लाखों की तादाद में ना सिर्फ गर्दनें कटवाईं, इसमत दरी हुई, फिर ये वतन अजीज़ हासिल हुआ। तो जिस तरह ये MQM का शराजा मुंतशिर हुआ था, इसमें सिर्फ PSP नहीं, इसमें हैदराबाद, MQM पाकिस्तान, PSP और PIB डॉक्टर फारूक सत्तार भाई, ये मतलब ये तीनों वो बड़ी इकाइयाँ थीं जो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई, जिसका फ़ायदा जो है उन सियासी जमातों ने उठाया जिनका यहाँ पे कोई स्टेक नहीं था, जैसे जमात इस्लामी, जैसे पीपल्स पार्टी। इस शहर में उनका स्टेक कोई नहीं था। उनका फ़ायदा सिर्फ इसी बात में था कि यहाँ की मुंतखब जो जमात है वो मुंतशिर हो, फिर हम अपना रास्ता बनाएं, जिसका भी हालिया सबूत बल्दियाती इलेक्शन में आपने देखा कि जमात इस्लामी भी ज़बरदस्ती आ गई, खुद साख्ता आ गई। उनके मेयर साहब तो बेचारे अपनी शेरवानी बना के बैठे हुए थे, लेकिन उनका काम लगा दिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। 9 मई का वाक़े का फ़ायदा जो है वो पीपल्स पार्टी ने उठाया। ये आवाम का मुतालबा था कि जो महाजिर जमातें हैं वो फौरी तौर पे एक हों, एक प्लेटफार्म पे आएँ, क्योंकि आवाम कराची के आवाम के मसाइल जो समझते हैं और जो हल कर सकते हैं वो MQM की नुमाइंदे कर सकते हैं। और ये MQM या मैं दावा नहीं कर रहे, जब मेयरशिप हमारे पास थी शहर के अंदर, चाहे वो डॉक्टर फारूक सत्तार भाई की शक्ल में हो, चाहे वो मुस्तफ़ा कमाल भाई की शक्ल में हो, तो इस शहर में हमने डिलीवर किया। और फिर इस शहर के मेयर का नाम उस वक्त अमेरिका का जो सबसे बड़ा मैगज़ीन है उसने मेयर ऑफ द वर्ल्ड के नाम के हवाले से उनको मुखातिब किया। तो हम अमली जद्दोजहद अमल पे यकीन रखते हैं और ये जो हम सब एक हुए हैं तो इसका फ़ायदा आप देखिएगा, इसके समरात देखिएगा कि आइंदा आने वाले शहर कराची में, हैदराबाद में और शहरी इलाकों में MQM दोबारा से एक मजबूत क़ुव्वत बन के उठेगी इंशाअल्लाह। जी वसीम साहब, मेरा आपसे एक सवाल है। जैसा कि एक नारा शुरू से लगता आ रहा है, कल भी भुट्टो ज़िंदा था, आज भी भुट्टो ज़िंदा है, और आपने अपने बातों में अभी इसका जिक्र भी किया, तो मैं आपसे एक सवाल करना चाह रही हूँ कि जो लोग ये नारा लगा रहे हैं, तो उनसे मेरा एक सवाल है कि भुट्टो कहाँ ज़िंदा है? क्या इस दिन ब दिन बढ़ती हुई महंगाई में ज़िंदा है? क्या बिजली की बढ़ती हुई कीमतों में ज़िंदा है? क्या किल्लत आब का जो मसला है वहाँ ज़िंदा है? या बारिश के बाद टूटी हुई सड़कों में ज़िंदा है? आवाम किस कदर परेशान है, क्या इन हुक्मरानों को नज़र नहीं आ रहा? ज़रूरी है कि हर मसले के ऊपर प्रोटेस्ट किया जाए।
ایک بچہ اگر ٹارگٹ کلنگ میں مر جاتا ہے تو اس کی ماں جب تک آ کے آگے دھرنا نہ دے، جب تک اس کی فیملی روڈوں پہ آ کے احتجاج نہ کرے، جب تک ہمارے حکمران نہیں سنتے، اور اس کے بعد بھی کیا ہو جاتا ہے، اس فیملی کے پاس جا کر ان کے سر پہ ہاتھ رکھ دیا جاتا ہے، ان کو دلاسا دیا جاتا ہے، بٹ جو ان کی گھر کی عزیز ترین ہستی جا چکی ہوتی ہے اس کا کوئی مداوع نہیں ہو سکتا۔ اس وقت جو پروگرام میں آپ کے ساتھ کر رہی ہوں وہ ظاہر ہے پانی کے اوپر ہے۔ پانی ہمارا بنیادی حق ہے، پانی جینے کا اہم عنصر ہے۔ پانی ہی کی روک تھام جب کر دی جائے گی تو اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ نیو کراچی، نارتھ کراچی اور سرجانی ٹاؤن میں 20 دن 25 دن پانی نہیں ہے۔ آپ کے آنے کے بعد کچھ امید ہوئی ہے لوگوں کو اور آپ نے اس سلسلے میں کام بھی کیا ہے۔ اچھا، میں آپ سے یہ بات کہنا چاہوں گی کہ لوگوں نے، عوام نے مصطفیٰ کمال، خالد مقبول، انیس قائم خانی، ان لوگوں سے مدد مانگی۔ کیا وجہ ہے MQM سے مدد مانگی، پیپلز پارٹی کی طرف نہیں گئی عوام؟ آخر کیا وجہ ہے؟ دیکھیے میں عرض کروں، ذوالفقار علی بھٹو شہید صاحب، اس پہ کوئی دو رائے نہیں کہ ایک واقعی وہ لیڈر تھے، اور انہوں نے پاکستان کی عوام کو ایک ویژن دیا، ایک شعور دیا، اور ان کی جو پروفائل ہے، ان کی پروفائل کے اندر جو نا بہت سارے ایسے کارنامے ہیں کہ جس کو آپ بجھا نہیں سکتے، اس میں دو رائے بالکل نہیں ہے۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ بھٹو صاحب کے ان کارناموں کو، ان کی لیڈرشپ کے ویژن کو آپ کب تک استعمال کریں گے؟ کیونکہ اب آج کے دور میں بھٹو صاحب کا نعرہ ایک سیاسی نعرہ ہے، سندھ کی غریب عوام کو متوجہ کرنے کے لیے۔ عملی طور پہ سندھ میں پیپلز پارٹی پہ زرداری صاحب کی حکومت ہے، وہ فیصلے کرتے ہیں، تو بھٹو صاحب سیاسی نظریاتی طور پہ زندہ ہیں، اور عملی طور پہ زرداری صاحب کا یہاں پہ قانون چل رہا ہے، اور قانون آپ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں کہ ان کا جو قانون ہے وہ سب کو پتہ ہے۔ سر، میئر کراچی کے آنے کے بعد جتنی لوگوں کو توقع تھی کہ جب یہ آئیں گے تو کچھ حالات بہتر ہوں گے، لیکن آنے کے بعد انہوں نے اردو اسپیکنگ کو بالکل اگنور کر دیا ہے۔ بالکل سرکاری ملازمتوں سے لے کر چاہے یہاں کے کوئی بھی نارمل مسائل ہیں، کراچی کے جو بھی مسائل ہیں، ان کو یہ بھی پتہ تھا کہ بارشیں ہوں گی تو سڑکوں کے کیا حالات ہوں گے، سب چیزیں آپ کے سامنے، کسی چیز پہ کوئی بھی حکمت عملی نہیں کی گئی۔ کیوں؟ دیکھیں، اس کی جو بنیادی وجہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، اور تقریباً 3 کروڑ سے زیادہ اس کی آبادی ہے، اور دنیا کے 7 ممالک سے بڑا شہر ہے۔ نمبر 1، یہاں پہ ایک ایسا میئر چاہیے جو سلجھا ہوا ہو، میچورڈ ہو، جس کو یہاں کے مسائل کا پتہ ہو۔ پھر آپ بولیں گی کہ میں پیپلز پارٹی پہ تنقید کر رہا ہوں، لیکن جو سچائیاں ہیں وہ بیان کر رہا ہوں۔ جس دن میئر کراچی منتخب ہوئے تھے زبردستی، تو آپ نے ان کا اسٹائل دیکھا تھا کہ وہ کس طرح اچھل رہے تھے۔ یہ ایک میئر کو زیب نہیں دیتا کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جب آپ پہ یا کسی پہ کوئی بڑی ذمہ داری پڑتی ہے نا عوام کی خدمت کی، تو وہ تو وقت سے پہلے بوڑھا ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی فکر یہ ہوتی ہے کہ اب میں یہ ڈیلیور کیسے کروں گا۔ ایک آدمی انجوائے کر رہا ہے میئر بننے کے بعد، اچھل رہا ہے، چھلانگے مار رہا ہے، تو اس کا مقصد یہ کہ پھر آپ کو جو ہے نا عوام کے مسائل کا وہ نہیں ہے، آپ کو پروٹوکول چاہیے، آپ کو شپشپا چاہیے، آپ کو بڑی بڑی گاڑیاں چاہیے۔ اور پھر مسئلہ یہ ہے کہ میئر صاحب ابھی تک میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 2-3 ماہ ہو گئے ان کو آئے ہوئے، ابھی تک کوئی ان کا ایسا اقدام نظر نہیں آ رہا۔ اور دوسرا المیہ سب سے بڑا یہ ہے کہ جب آپ کسی ذمہ داری پہ آتے ہیں نا، تو آپ کے اندر تنقید سننے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ میں برداشت نہیں ہوگی تو پھر آپ ڈیلیور نہیں کر سکتے۔ اس شہر کے اندر لوگ بہت پریشان ہیں، تکلیف میں ہیں، اور تکلیف میں بھی آپ ہی کے حکمرانوں کی وجہ سے۔ میئر کراچی آج آپ بنے، لیکن وزیر اعلیٰ سندھ 15 سال سے یہاں موجود ہے۔ پیپلز پارٹی کو ہمیشہ پہلے شکوہ رہا ہے کہ ہمارا ٹین ورک کبھی پورا نہیں ہوا، 2 سال میں فارغ کر دیا، 3 سال میں فارغ کر دیا، تو ہم کچھ نہیں کر سکے۔ آج 15 سال سے بلا شرکت غیرے آپ اس سندھ حکومت پہ قابض ہیں، اور دوسرے میئر صاحب کو پورا بیک اپ ہے سندھ گورنمنٹ کا، مالی طور پہ بھی، وسائل کے طور پہ بھی۔ لیکن اگر آپ مسائل حل نہیں کریں گے تو میں آپ کو عرض کر دوں کہ یہ کراچی کا عوام ہے، بڑی بادشاہ عوام ہے، اور آنے والے الیکشن میں پھر ان کو بتا دیں گے کراچی کے عوام کہ یہ شہر کس کا تھا اور کس کا ہے، اور انشاءاللہ کس کا رہے گا۔ بہت بہت شکریہ وسیم قریشی صاحب آپ کا کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا۔ جی تو ناظرین، آپ نے سنا، معاملات سنگین سے سنگین تر ہوتے جا رہے ہیں۔ MPs جو کام کرنا چاہ رہے ہیں، اگر دیکھا جائے ان کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا، پھر بھی وہ اپنی طاقت سے زیادہ کام کر رہے ہیں۔ ہمارے حکمران جو ہمارے سروں کے اوپر مسلط ہیں، وہ عوام کے لیے کچھ نہیں کر رہے۔ وائس آف کینیڈا اردو اس پروگرام کا مقصد ہی ان تمام مسائل کو ہائی لائٹ کرنا ہے۔
عوام سے میری گزارش ہے کہ اس پروگرام کو دیکھنے کے بعد اپنی قیمتی آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کریں، کیونکہ آپ کے مسائل سننے کے بعد ہی ہم ان لوگوں تک پہنچیں گے اور ان کے پاس پہنچ کے سوال اٹھائیں گے کہ آخر ان مسائل کی وجہ کیا ہے، کیوں نہیں وہ عوام کے سروں پہ ہاتھ رکھ رہے، کیوں نہیں وہ ان مسائل کا حل کر رہے ہیں۔ جی تو ناظرین، اسی دعا کے ساتھ کہ آپ خوش رہیے اور ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے، اپنی میزبان کوثر کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔